آج ضرورت اس عمر کی ہے کہ اس کلچر کو زندہ کیا جائے تاکہ فرقت اور ہر نو کے فروعی مسل کی تنازعات کو ختم کرنے یا کم سے کم کرنے کی سعی کی جائے اور اس عمل کے لیے ضروری ہے کہ ہم اختلافات کی بجائے مشترکات پر توجہ مرکوز کریں امت کے تمام مسالے کو مکاتب میں اختلافات کم ہیں مشترکات زیادہ ہیں آج حدیث و سنت نبوی کی نسبت سے ہزار ہا علماء اور شیوخ کا جمع ہونا فتن انکار حدیث کے اوپر بڑی ضرب کاری ہے حدیث اور سنت نبوی سے جڑنا اس کٹے ہوئے تعلق کو دوبارہ قائم کرنا الہاد اور انکار دین و مذہب کے فتنے کا خاتمہ بنے گا اس بنیادی نقطے کو ہمیں ذہن نشین کر لینا چاہیے کہ دین کی حفاظت حدیث و سنت کی حفاظت کے بغیر ممکن نہیں ہے ہمیں متحد ہو کر علم حدیث و سنت کے کلچر کو پھر سے زندہ کر کے موجودہ نسل اور اگلی نسلوں کو اس فتنہ سے بچانا ہوگا میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہم حدیث و سنت کی بنیاد پر جمع ہوتے ہیں تو گویا ہم عشق و محبت رسول کی بنیاد پہ جمع ہو گئے ہیں محبت رسول مطابعت رسول اور حدیث و سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مشترکات میں سے سب سے بڑا مشترکہ اثاثہ امت ہے اس اتحاد و یکجہتی کے لیے اور امت میں اعتدال اور وسطیت پیدا کرنے کے لیے اور فکر اور ذہن کے ہر گوشے سے انتہا پسندی کے خاتمے کے لیے ہمیں یہ بات ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ جتنے اسلامی مکاتب فکر ہیں مسلمانوں کے حق ان ساروں میں دائر ہے کوئی ایک مکتبہ فکر سارے کے سارے حق کا ٹھیکیدار نہیں ہے ایسے طالب علم کی حیثیت سے بات کر رہا ہوں آپ کو معلوم ہے کہ میں حنفی المذہب ہوں فقی اعتبار سے اعتقادی اعتبار سے میں اہل سنت والجماعت میں سے ہوں طریقت کے اعتبار سے میں قادری المشرف ہوں ان امور میں کوئی شک نہیں مگر اس کے باوجود ببانگ دوہل کہہ رہا ہوں میں نے لگ بگ اپنی عمر کے سٹھ برس علم کی وادیوں کا سفر کیا ہے اور میں یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ ایسا نہیں ہے کہ حق سارا کا سارا صرف ایک مکتب فکر میں محصور ہے حق تمام اسلامی مسالک مذاہب اور مکاتب فکر میں دائر ہے ہر ایک کے پاس کچھ نہ کچھ حق کا حصہ ہے مگر بدقسمتی یہ ہے حق کا جو جز جس کے پاس ہے وہ اسی کو کل سمجھ کر دوسرے کو کن یتن دائرہ اسلام سے خارج کرنے پر مصر ہے